बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इस वक्त चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उन्होंने तरदीद की है कि अभी इमरान खान साहब के कोई बैक डोर चैनल राब्ते नहीं हो रहे। और इसके पीछे वजह क्या है देखें, ये हिकमत अमली हो सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, या हो सकता है कि मौजूदा सूरत हाल में अब इस वक्त इस्टेबलिशमेंट के साथ बैक डोर चैनल पर राब्ते ना हो रहे हों। इमरान खान साहब और उनकी बहन और दीगर कई लोग जो हैं वो माजी में ये कह चुके हैं कि उनको ऑफ़र्स दी गई हैं। यानी आज भी अगर आप अलीमा खान साहिबा का स्टेटमेंट देखें, वो इमरान खान साहब को मिलकर आई थी, तो उनके स्टेटमेंट में आज भी उन ऑफ़र्स का जिक्र है जो ऑफ़र्स इमरान खान साहब को दी गई। और 2.5 हफ्ते पहले तक तो मैं आपको खुद रिपोर्ट कर चुका हूँ कि इमरान खान साहब को जेल के अंदर, यानी मैं ये तो नहीं बता रहा था आपको कि वो जेल के अंदर लोग इमरान खान को ही मिलकर गए, लेकिन छुट्टी वाले दिन इस तरह से गाड़ियों का दाखिल हो जाना, और 2 मरतबा मैं रिपोर्ट कर चुका हूँ कि गाड़ियाँ जेल के अंदर आती हैं, फुल प्रोटोकॉल के अंदर किसी से मिलती हैं और फिर वो गाड़ियाँ वापस चली जाती हैं। तो ये एक नॉर्मल चीज़ नहीं है। और इस जेल के अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट आदमी है वो इमरान खान है, ये भी सब जानते हैं। तो कुछ ना कुछ तो ऑफ़र्स जारी थी और हर तरफ से ये रिपोर्ट हुई हैं। हुकूमत के लोग भी रिपोर्ट करते रहे हैं, हुकूमती सहाफ़ी भी रिपोर्ट करते रहे हैं। बैकडोर चैनल का जो जिक्र है वो इस्टेब्लिशमेंट के जो करीबी सहाफ़ी हैं वो भी इनका जिक्र करते रहे हैं। या तो अभी ये राब्ते नहीं हो रहे, या फिर इन राब्तों को खुफिया रखना एक हिकमत अमली है। लेकिन जो भी है, बहरहाल अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह कहा कि इमरान खान साहब के या हमारी पार्टी के कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ बैक डोर चैनल मुज़ाकरात नहीं है। यही मुज़ाकरात हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं, जो हुकूमत के साथ हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी के। अलीमा खान साहिबा का अगर आप स्टेटमेंट देखें तो उन्होंने क्या कहा, वो ये कह रही हैं कि मुज़ाकरात से तासुर दिया जा रहा है कि इमरान खान भी NRO लेकर जेल से बाहर आना चाहते हैं, लेकिन इमरान खान 1.5 साल से मुकदमात का सामना कर रहे हैं, 2.5 साल हो गए। वो चाहते हैं कि अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला आए ताकि दुनिया को मालूम हो कि इस केस में क्या है। अलीमा खान ने कहा कि हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात से तासुर दिया जा रहा है कि इमरान खान उन्हीं की तरह चाह रहे हैं कि NRO लेकर जेल से बाहर आए। आपको ये भूलना नहीं चाहिए कि इमरान खान 2.5 साल से अपने केसेस का सामना कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बहुत कोशिश की गई कि इमरान खान मुल्क छोड़कर चले जाएं, बड़ी कोशिश की। इमरान खान 3 साल के लिए बाहर चले जाएं, फिर 2 साल के लिए कहा बाहर चले जाएं, फिर 6 महीने पर आ गए कि 6 महीने के लिए आप बाहर आ जाएं। फिर इमरान खान को कहा कि ऐसा करते हैं कि हम आपको हाउस अरेस्ट पर डाल देते हैं। फिर कहा कि आप चुप रहें और हमारी हुकूमत को चलने दें। यही वो सारी चीज़ें जो पहले रिपोर्ट हुई हैं। अब कोई ना कोई तो ये पैगाम साजी करता है। अलीमा खान ने कहा कि डायरेक्ट हमारे साथ बात नहीं हो रही। अच्छा, ये तो मैं भी जानता हूं कि अमेरिका में कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी है, उनसे रब्ता करके पाकिस्तान में 2 शख्सियात जो है उनको नॉमिनेट किया गया था। एक वक्त था जब इमरान खान साहब के साथ ये बातें की गई थी। ये भी एक टाइम पीरियड था जो अभी गुजर गया है, और अब मामला काफ़ी आगे निकल गए हैं जो अभी समझ आ रही है। लेकिन इस किस्म के पैगाम हमें और इमरान खान को भी आए हैं जब इमरान खान 1.5 साल से अपने केसेस का सामना कर रहे हैं, और हम भी देख रहे हैं कि कैसे इमरान खान ने सब्र से अपने केसेस का सामना किया है। तो अब ये क्यों तासुर दे रहे हैं कि इमरान खान के राब्ते बैक डोर चैनल से भी हो रहे हैं। देखें, ये तासुर जो है वो उन तमाम चीज़ों से मिलता है जो मार्केट में आती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग कहते हैं। मैंने एक खबर दी थी जिसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये खबर ठीक नहीं है। मैंने ये अर्ज़ किया था कि एक ऑफ़र इमरान खान साहब के पास मौजूद थी कि अगर वो डी चौक ना जाते उनके लोग, तो उन्हें हाउस अरेस्ट कर दिया जाता और उस दिन उनको रिहा कर दिया जाता 15 दिसंबर से पहले या 15 दिसंबर के आसपास। तो अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी बहुत सारे लोग इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि वाकई में एक ऐसी ऑफ़र उन्हें दी गई थी, लेकिन इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने उस वक्त के हालात के मुताबिक वो ऑफ़र तस्लीम नहीं की। इमरान खान साहब अपने तरीके से बाहर आना चाहते हैं, वो ऐसे बाहर नहीं आना चाहते। उन्होंने कहा कि अलकादर ट्रस्ट केस में इमरान खान ने कहा है कि 23 दिसंबर को फैसला सुनाया जाना था। 22 दिसंबर को हमें इतला मिली कि जनाब फैसला अब 6 जनवरी को होगा। अब एक बार फिर टीवी पर चलना शुरू हो गया कि इस केस में सज़ा अभी नहीं सुनाई जाएगी। इमरान खान ने वाज़े कहा कि यह आपकी गलतफहमी है कि इस केस को आप मेरी गर्दन पर तलवार लटका रहे हैं बनाकर। इमरान खान ने कहा कि आप सज़ा सुनाएं जिस तरह आपने इद्दत केस में सज़ा सुनाई, आप उसी तरह सज़ा सुनाएं जिस तरह आपने साइफर पे सज़ा सुनाई। आप इस केस में सज़ा सुनाएं ताकि लोगों को पता चले कि आपने किस किस्म का केस बनाया था।
دنیا میں اس کیس کا مذاق بنے گا. ہم چاہتے ہیں کہ اس کیس کا فیصلہ جلد از جلد سنایا جائے تاکہ ہمارے وکیل اس کیس کو ہائی کورٹ میں لے کر جائیں. علیمہ خان نے بتایا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ جو لوگ 26 نومبر سے لاپتہ ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے اور اس کو آپ غور سے سنیے گا کیونکہ میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے بھی فیکٹس رکھنے والا ہوں. عمران خان نے کہا کہ جو لوگ 26 نومبر سے لاپتہ ہیں، ابھی جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں ان کے اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے بقول لگ بھگ 50 لوگوں کا وہ بتاتے ہیں کہ وہ ابھی تک لاپتہ ہیں، جن کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا، کسی جیل میں ان کا سراغ نہیں ملا یا ان کی زندگی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا، وہ لوگ اپنے گھر بھی واپس نہیں پہنچے. تو 50 کے قریب لوگوں کا ابھی یہ کنفرم کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ آئیڈیا نہیں ہے. تو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ 26 نومبر سے جو لوگ لاپتہ ہیں ان کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھائی جا رہی. عمران خان نے پارٹی کے لوگوں کو سخت ہدایات بھیجی ہیں کہ آپ بتائیں کہ پارٹی کے کتنے لوگ لاپتہ ہیں اور وہ کدھر ہیں. لاپتہ لوگوں کی تصاویر شائع کریں. لوگ ڈرے ہوئے ہیں، خاص طور پہ پنجاب میں لوگ بہت ڈرے ہوئے ہیں، یہ عمران خان صاحب بھی جانتے ہیں. 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس کا حساب دینا پڑے گا، یہ عمران خان نے کہا. یہ نہ ہم بھولیں گے اور نہ بھولنے دیں گے جو کچھ 26 نومبر کو ہوا. 26 نومبر کو لوگوں پر سنائپر سے فائرنگ ہوئی ہے، رات کو پورا آپریشن کیا گیا ہے. اس کا کسی کو تو جواب دینا پڑے گا. لوگ اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے پرامن احتجاج کر رہے تھے. عمران خان نے کہا ہے کہ اس کے اوپر آواز اٹھنا بند نہیں ہونی چاہیے. اب ذرا ناظرین آپ سامنے 26 نومبر کو دیکھیں تو پوری دنیا میں آواز اٹھ رہی ہے، رولا پڑا ہوا پوری دنیا میں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی ایسی ہے کہ جب شدید دباؤ آیا سوشل میڈیا کی جانب سے، تو پہلے تو سوشل میڈیا کو پی ٹی آئی کے لوگوں نے گالیاں دینا شروع کر دی. اندر سے ہی لوگوں نے برا بھلا کہنا شروع کر دیا کہ سوشل میڈیا ذمہ دار ہے ہر چیز کے لیے. حالانکہ سوشل میڈیا تو آواز اٹھا رہا تھا کہ 26 نومبر کو وہاں پہ قتل عام ہو گیا، ایک بھی لیڈر قتل نہیں ہوا اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ عام شہری، عام ورکر جو ہے وہ قتل ہو گئے. وہ بھی ماؤں کے بچے تھے، ان کے اپنے بھی بچے ہو سکتے ہیں، ان کی بھی فیملیز ہیں، ان کی بھی زندگیاں تھیں، لیکن ایک مقصد کے لیے ان کی زندگیاں چلی گئیں. اب جو لوگ مارے گئے یا جو لوگ لاپتہ ہو گئے ان کے بارے میں اب تک کیا کیا؟ تو جناب 40 دن ہو گئے ہیں، 40واں ہو چکا ہے 26 نومبر کے شہداء کا، اور جو لوگ لاپتہ ہوئے ہیں ان کو بھی 40 دن ہو گئے ہیں. تو سانحہ 26 نومبر کو آج 40 دن مکمل ہو گئے، مگر نہ کوئی ایف آئی آر اب تک درج ہوئی، نہ لاپتہ افراد کے حوالے سے کوئی پٹیشن دائر کی گئی. صرف ایک جو ہے وہ کیس کیا گیا، استغاثہ دائر کیا گیا، ایک کیس دائر کیا گیا ایک لوور کورٹ کے اندر، جہاں کوشش کی جا رہی ہے کہ مقدمہ درج کیا جائے اور اس کے بارے میں کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ اس کا کیا بنے گا. اور سنجیدگی کا یہ عالم ہے کہ جب عدالت کے اندر وہ کیس لگا تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ بھی غائب تھی. یعنی جب لیڈرشپ عدالت میں جاتی ہے تو سارے ورکر پہنچتے ہیں لائن کے ساتھ، لیکن جب ورکر قتل ہو گیا اور اس کا کیس آیا اور وہ بھی ایک نہیں بہت سارے ورکرز، تو لیڈرشپ جو ہے وہ عدالت میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ نہ تو ابھی تک ایف آئی آر درج ہوئی، نہ تو ابھی تک لاپتہ افراد کے حوالے سے کوئی پٹیشنز دائر کی گئی، نہ ہی اسپتالوں کا ریکارڈ جمع کیا گیا اور نہ ہی سی سی ٹی وی فوٹیج کا تحفظ کیا گیا. کیونکہ اسپتالوں کی اور ڈی چوک کی اور جو دیگر ملحقہ علاقے ہیں ان کی اگر سی سی ٹی وی فوٹیج کا تحفظ کیا جائے، اس کو محفوظ کر لیا جائے، تو یہ سی سی ٹی وی فوٹیج کل تمام قتلوں کا سراغ نکال دے گی. لیکن اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو توقع کرنی پڑے گی. ابھی تک انہوں نے کچھ نہیں کیا. عمران خان صاحب اس معاملے کو لے کر برہم ہوئے ہیں اور انہوں نے کہا کم سے کم تصویریں تو لے کر آؤ نا. جو لاپتہ لوگ ہیں جن کے بارے میں صوبائی حکومت کہہ رہی ہے ہمارے بندے واپس نہیں پہنچے، تو بھئی ان کی فوٹو لے کر آئیں، لا کر دکھائیں کہ یہ بندہ واپس نہیں آیا، یہ اس کا نام ہے، یہ اس کی تصویر ہے، یہ اس کی فیملی ہے، اس کی بیوی ہے، اس کے بچے ہیں، اس کے ماں باپ ہیں، یہ اس کا خاندان ہے، یہ اس کا بھائی ہے، اس کو ڈھونڈ رہا ہے. بھئی لوگوں کے انٹرویوز کریں، لوگوں کو دکھائیں. یا تو پھر آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اور اگر آپ جھوٹ نہیں بول رہے ہیں تو پھر آپ چیزیں سامنے کیوں نہیں لے کر آ رہے ہیں؟ آپ کے پاس تو ڈیٹا ہونا چاہیے تھا اور آپ کو یہ ڈیٹا سامنے لے کر آنا چاہیے تھا. یہ رسپانسبلٹی اب میڈیا تو پوری نہیں کرے گا. پولیٹیکل پارٹی کی بھی کوئی ایک تھکڑ سے تھکڑ پولیٹیکل پارٹی بھی ہوتی نا، دنیا کی فارغ ترین پولیٹیکل پارٹی کے بھی بندے لاپتہ ہوئے ہوتے تو 4 یا 5 دن کے اندر وہ تصویریں سامنے لے آتے، جناب یہ ہمارے بندے لاپتہ ہیں، یہ ان کی لسٹ ہے، یہ ان کے نام ہے، یہ ان کے گھر والے ہیں، یہ ان کے انٹرویوز ہیں، یہ ان کی تصاویر ہے، یہ ان کے بچے ہیں، یہ ان کی فیملی ہے، دیکھیں سارے ان کو ڈھونڈ رہے ہیں. کوئی گئی گزری پولیٹیکل پارٹی بھی ہوتی تو یہ کر دیتی. 40 دن گزر گئے، پاکستان تحریک انصاف اب تک یہ نہیں کر پائی. عمران خان صاحب نے اب کہہ دیا ہے تو میرے خیال میں انہیں کر لینا چاہیے. نارملی عمران خان صاحب کی باتیں یہ لوگ کم ہی مانتے ہیں، اور جو بات لاجک پہ پوری اترے یا جو بات پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہ آئے
وہ بات تو بہت مشکل ہی مانتے ہیں عمران خان صاحب کی. حالت تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو بیان ہے اس کو ری ٹویٹ نہیں کر سکتی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت. میں نے 2-4 دفعہ عمران خان صاحب کا کوئی سٹیٹمنٹ آیا تو میں نے ری ٹویٹ کر دیا. تو مجھے یعنی لوگوں نے کہا کہ یہ تو ان کی قیادت ری ٹویٹ نہیں کر پا رہی. میں نے کہا جی میں نے تو اس لیے کیا کہ اس کا پیغام لوگوں تک پہنچ جائے. وہ بیچارہ قید میں ایک لیڈر ہے اور وہ فسطائیت کا سامنا کر رہا ہے, کوئی اس کی بات پہنچ نہیں رہی, میڈیا دکھا نہیں رہا, تو میں نے ری ٹویٹ کر دیا یا میں نے اس کے اوپر اپنا کمنٹ دے دیا. تو ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی, میرے چند دوستوں نے توجہ دلائی, انہوں نے کہا ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی جو ہے عمران خان صاحب کے ٹویٹر کا جو ایک سٹیٹمنٹ آتا ہے نا اس کو ری ٹویٹ کرنے سے وہ ڈرتے ہیں, وہ نہیں کر پا رہے. یہ حالات ہیں کیونکہ جو بھی چیز اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ نہیں کرتی وہ پولیٹیکل پارٹی پھر نہیں کرتی. ابھی ملاقات عمران خان صاحب سے ہونی تھی جو سیاسی کمیٹی ہے, مذاکراتی کمیٹی اس کی, لیکن مذاکرات نہیں ہو سکی. آج کے دن بھی حکومت نے مذاکراتی کمیٹی کو نہیں ملنے دیا. کمیٹی چاہتی ہے کہ ایسے ماحول میں ملاقات ہو جہاں پہ ریکارڈنگ نہ ہو. جو ڈرامے پہلے سے چل رہے ہیں, کبھی ریکارڈنگ کرتے ہیں, کبھی آڈیو, کبھی ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں, ہر چیز کو سیم ٹائم میں دیکھتے ہیں, اپنے پاس ریکارڈ کا حصہ بناتے ہیں. تو عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی چاہتے ہیں ذرا تھوڑا کھلے ماحول کے اندر ملاقات ہو تاکہ بات چیت کھل کر ہو سکے. اب وہ یہ مانگ رہے ہیں, دیکھنا یہ ہے کہ یہ انہیں ملتا ہے یا نہیں ملتا. فی الحال آج تو ملاقات نہیں ہوئی, کل کے دن میں شاید ملاقات ہو جائے, اور کہا بھی یہ جا رہا ہے کہ شاید کل ملاقات کروا دی جائے گی عمران خان صاحب کی ان کی سیاسی کمیٹی جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے ساتھ, اور عمران خان صاحب وہاں پہ کچھ احکامات دیں گے. تو کل بڑی خبریں آپ کو مل جائیں گی اس حوالے سے. لیکن ایک چیز ہے کہ عمران خان صاحب نے ٹائم بارڈ تو کیا ہوا ہے کہ جی 31 جنوری تک کا ٹائم ہے, اور جو مجھے لگتا ہے نا کہ اس کے بعد 15 دن اور بھی دے دیے جائیں گے. تو فروری کے مڈ تک انتظار کرے گی پاکستان تحریک انصاف, اور اس کے بعد وہ دوبارہ سے اپنے مظاہروں کا اور احتجاج کا مومنٹم بنائے گی. اور پھر کیونکہ جو بائیڈن کا پیچھے ہاتھ نہیں ہوگا, جب جو بائیڈن کا ہاتھ نہیں ہوگا تو پھر کون انہیں روکے گا. یعنی اتنا ظلم, فسطائیت اور جبر جو بائیڈن کا ہاتھ سر پہ تھا تو انہوں نے کر دیا. اب جو بائیڈن کا ہاتھ سر پہ نہیں ہے تو کس طرح وہ ظلم, جبر اور فسطائیت اور وہ ساری چیزیں کریں گے, وہ مشکل ہو جائے گا. تو اگلا احتجاج جو ہے وہ اس کا جو فیز آ رہا ہے وہ بڑا سخت فیز آ رہا ہے. ایک اور خبر ہے ناظرین, اور یہ خبر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے. جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب نے دوبارہ سے درخواست دائر کر دی ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے. دیکھیں فوجی عدالتوں والا جو معاملہ ہے نا وہ گلے میں اٹکا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اور حکومت کے, کیونکہ یہ کوئی عدالت ہوتی ہی نہیں ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں جی جو فیصلے آپ نے ہمارے خلاف کیے 10-10 سال کی سزائیں سنا دی ہیں, لائیں فیصلہ ہمیں دیں, اب اپیل میں جائیں. اب کسی ایک کو بھی فیصلہ ابھی تک نہیں ملا. حتیٰ کہ آرمی چیف کے دفتر سے جو لوگوں نے رحم کی اپیلیں ان سے لکھوائی گئی ہیں, انہوں نے لکھی, وہ اپیلیں جو ہیں وہ پبلک ہو گئیں, وہ وہاں سے لیک ہو گئی اور وہ ہر طرف چلی گئیں. حالانکہ وہ آرمی چیف کو اپیل کی گئی تھی, آرمی چیف نے اس کے اوپر معافی دینی تھی یا نہیں دینی تھی, لیکن آرمی چیف کے دفتر سے یہ معاملہ نکل گیا. لیکن ابھی تک جو فیصلہ ہے وہ لیک نہیں ہو سکا. فیصلہ ابھی تک کوئی سامنے نہیں آیا کہ کس نوعیت سے اور کس انداز میں اور کس بنا پر یہ فیصلے سنائے گئے جو فوجی عدالتوں نے سنائے. تو یہ سابق چیف جسٹس ہیں جواد ایس خواجہ, انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے فیصلے تک, یعنی وہ کہہ رہے ہیں جب تک کہ 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ نہیں آ جاتا نا, کیونکہ اس پہ فل کوٹ بننا ہے, آئینی بینچ اس معاملے کو نہیں سن سکتا. اس کی وجہ ہے دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم ہوئی, اس کے نتیجے میں ایک آئینی بینچ بنا. وکلا کا اور تمام فریقین کا کہنا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم غلط بنی ہے, یہ ترمیم ہی غلط ہوئی ہے. تو ترمیم کے نتیجے میں جو بینچ بنا وہ کبھی بھی کیس نہیں سن سکتا اس ترمیم کے حوالے سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسی بینچ کے خلاف تو کیس ہے, تو یہی بینچ اس کیس کو کیسے سن سکتا ہے. لہذا یہ معاملہ گلے میں پھنسا ہوا ہے, اور 1-2 درخواستیں نہیں ہیں, یہ درجن بھر درخواستیں ہیں, اور بڑے اہم لوگوں کی درخواستیں ہیں, باقاعدہ بارز اس کے اندر ممبر بنی ہوئی ہیں. تو 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ جائے گا فل کورٹ پہ, اور اگر یہ فل کورٹ میں جاتا ہے تو وہاں سب کو پتا ہے کہ انصاف ہو گیا تو 26ویں آئینی ترمیم اڑ جائے گی. 26ویں آئینی ترمیم اڑ گئی تو آئینی بینچ بھی اڑ جائے گا. آئینی بینچ اڑ گیا تو فوجی عدالتوں کے اندر جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ بھی اڑ جائیں گے, تو فوجی عدالتیں فیصلے نہیں کر پائیں گی. اور ایک اور بڑی مزیدار چیز ہوگی, پہلے یہ خبر آپ سن لیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگلی چیز کیا ہوگی. جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے فیصلے تک فوجی عدالتوں میں سزاؤں کے خلاف اپیلیں روکنے کی استدعا کر دی. ساتھ ہی گزشتہ درخواست پر ان کو جو جرمانہ کیا گیا تھا اس پر بھی انہوں نے نظر ثانی دائر کی ہے. انہوں نے یہ درخواست کی کہ جناب جو ملٹری کورٹس اپیلوں پر سماعت مؤخر کی جائے اور 26ویں آئینی ترمیم کے فیصلے تک
अपीलों पर कार्रवाई ना की जाए। मेरी दरखास्त को गैर जरूरी करार देने की ऑब्जर्वेशन भी हज़फ की जाए। इससे पहले उन्हें जुर्माना भी हो गया था, लेकिन जस्टिस जवाद एस ख्वाजा दोबारा पूरी तैयारी के साथ फिर से आ गए हैं। 26वीं आईनी तरमीम में नाजरीन एक वारदात भी डली है, और ये वारदात जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आप कहेंगे कि एक से एक कार्रवाई डाली है इन्होंने और किसी को पता भी नहीं चलने दिया। मिसाल के तौर पे ये जो खबर है, साकिब बशीर साहब ने यह खबर दी है और वो लिखते हैं कि अहम खबर यह है कि अभी तक की सामने आई सूरत हाल के मुताबिक 26वीं आईनी तरमीम में एक जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को जुडिशल कमीशन से बाहर करने के लिए इंतहाई बारीक वारदात डाली गई, जिसका इंकशाफ अब हुआ है। सूरत हाल यह है कि चारों सूबों की हाई कोर्ट में अलग अलग जजेस तैनाती के लिए मुतल्लिका हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस और उनके साथ सीनियर तरीन जज जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनेगा, लेकिन इस्लामाबाद में सिर्फ चीफ जस्टिस को बनाया जाएगा और सीनियर जज मोहसिन अख्तर कियानी साहब को बाहर कर दिया गया। अब आप अंदाजा करें कि बाकी जगहों के ऊपर जब जजेस की अपॉइंटमेंट होगी तो 17 रुकनी वो जो कमीशन होगा वो करेगा, लेकिन यहां पे इस्लामाबाद में 16 रुकनी कमीशन होगा, क्योंकि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब को बाहर निकालना था ताकि अपनी मनमानी की जा सके। कैसी कैसी बारीक वारदात डाली है इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम में। इन चीजों के ऊपर तो तरमीम उड़ा के बाहर फेंकनी चाहिए, और ये तरमीम उठा के ही बाहर फेंकेगी सुप्रीम कोर्ट जब भी कभी फुल कोर्ट के सामने ये मामला आ गया। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस तरमीम के बाद जो कानून बनाए गए ना बहुत सारे, जिनमें बहुत सारे लोगों को बहुत फायदा हुआ, वो कवानीन भी नहीं टिक पाएंगे, क्योंकि इसी 26वीं तरमीम की बुनियाद के ऊपर ऐसी कानून साजियां बाद में की गई हैं जिनका बहुत सारे लोगों ने फायदा उठाया। वो कानून साजियां भी टिक नहीं पाएंगी। नाज़रीन, एक और बड़ी अहम खबर है, और वो तोशा खाना वाला जो केस इमरान खान साहब के ऊपर बनाया हुआ है उस हवाले से है, और उसमें अब जो चीज़ें सामने आई हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है। एहतशाम कियानी साहब ने जो रिपोर्ट किया वो बड़ी आसान लैंग्वेज में है। मैं आपको बताता हूं कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशा खाना 2 केस इस नुक्ते पर फोकस रखकर बनाया गया है, यानी एक नुक्ता ऐसा है जिस पे फोकस रख के बनाया गया कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने तोहफा तोशा खाना में जमा नहीं करवाया। यानी ये नुक्ता रखा कि जनाब तोशा खाना 2 का केस हम इसलिए बना रहे हैं इमरान खान पे और बुशरा बीबी पे कि जो तोहफा इनको मिला वो उन्होंने तोशा खाना में जमा नहीं करवाया। अच्छा, अब आगे जनाब अब पता ये चला कि अदालत के अंदर कि जब ये केस बना तो 2018 के रूल में 2023 में अब तब्दीलियां कर दी गई हैं। यानी 2018 का जो रूल था उसके मुताबिक जरूरी नहीं था कि तोहफा तोशा खाना में जमा करवाया जाए, उस वक्त सिर्फ रसीद जमा करवा दें तो वो काफी है। यानी ये केस बनता ही नहीं है, जिस बुनियाद पे केस बनाया है केस बनता ही नहीं है। इसीलिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान और बुशरा बीबी को जमानत दे दी है, और उन्होंने कहा जाओ जाके केस दोबारा देखो, इसके ऊपर दोबारा इन्वेस्टिगेशन करो। उसकी वजह यह है कि एक कानून था ही नहीं, वो कानून उन्होंने बनाया 2023 में इमरान खान को फंसाने के लिए, और 2 साल पहले से इंप्लीमेंट कर दिया। 2023 में कानून बनाया कि जो भी तोहफा मिलेगा पहले तोशा खाना में जमा होगा, उसके बाद अगला काम होगा। ये 2023 में बनाया, लेकिन 2018 का कानून क्या कहता था कि जो तोहफा आपको मिल जाएगा आप जमा करवाएं या ना करवाएं, आप उसकी रसीद जमा करवाएं। तो इमरान खान साहब ने 2018 के कानून के मुताबिक वो चीज ले ली। अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब 2023 में क्योंकि हमने कानून बदला है, इसका इतलाक इमरान खान पे हमने 2018 से करना है। तो 2 साल पहले से तो इतलाक हो नहीं सकता। कैसी बारीक वारदात है। ये पकड़ी अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और इसके बाद इमरान खान को और बुशरा बीबी को जमानत मिल गई है। नाज़रीन, ज्यादा ज्यादा खबर आपको मैं और दे देता हूं कि मरियम नवाज ने एक स्टेटमेंट दिया है। इससे पहले जो उनकी फोटो वाली कहानी है वो पाकिस्तान में बहुत ज्यादा मकबूल हो गई। कई लोग बहुत बिलो द बेल्ट जा रहे हैं, गलत है। किसी की निजी जिंदगी के ऊपर ऐसे अटैक नहीं करना चाहिए, और ये ज्यादती है, ये नहीं करना चाहिए। हाँ, इस बात का ख्याल रखना चाहिए, मरियम नवाज वजीर आला है और वो पाकिस्तान और पंजाब की वजीर आला है, लिहाजा एक डेकोरम है जिसके अंदर उनको मेंटेन करना चाहिए। और इसके ऊपर जिन लोगों ने माइंड किया वो PMLN के लोग भी इसमें शामिल हैं, और वो ये कह रहे हैं कि ये तरीकाकार ठीक नहीं था। हाथ मिला सकती हैं, वो टच एंड गो का एक तरीका होता है, हाथ आपने मिलाया ठीक है, वो कोई इस तरह मसला नहीं है। ये पहले भी बहुत सारे लोग, बेनज़ीर भुट्टो भी हाथ मिलाते हैं हाथ, इसके ऊपर भी कई लोग एतराज कर सकते हैं, लेकिन ठीक है। लेकिन जिस अंदाज में ताज़ीम के साथ गर्मजोशी और वफादारी का इजहार करने का एक तरीका, वो नामुनासिब था, वो देखने में भी कोई इतना अच्छा नहीं लग रहा था। यही वजह है कि UAE की जो एम्बेसी है उन्होंने एक बयान जारी किया इसमें उर्दू में, और उसमें उन्होंने काफ़ी तस्वीरें लगाई हैं, 3-4 तस्वीरें 4 लगाई हैं उन्होंने। लेकिन उन चारों तस्वीरों में जो सबसे ज़्यादा मकबूल तस्वीर हुई मरियम नवाज वाली, वो UAE की एम्बेसी ने नहीं लगाया। ऐसा लगता है कि बज़ाहिर जो तस्वीर खिंचवाने वाला पोज़ उन्हें भी पसंद नहीं आया, कि ये पोज़ के अंदर जो तस्वीर है उन्हें भी मुनासिब नहीं लगी और उन्होंने ये तस्वीर नहीं लगाई।
تو یہ غیر ضروری ایک تصویر تھی جس کو غیر ضروری طریقے سے کھنچوایا گیا اور غیر ضروری طریقے سے وائرل کیا گیا. یہ مناسب نہیں تھا جو بھی کیا گیا. اور اس کے بعد یو اے ای نے بھی اس کو پسند نہیں کیا اور جان بوجھ کر انہوں نے اس تصویر کو سکپ کیا. اس تصویر کو انہوں نے اپنی جو سوشل میڈیا کے اوپر آئی ہوئی پوسٹ ہے اس کا حصہ بھی نہیں بنایا. کچھ اور خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں ناظرین، لیکن اگلے ویلاگ میں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.